فمران عوطيت خمسا لم يوتهن عهد قبلي پانچ چیز آئے عطا کرنے میں یہ مے بروہ کاشی پیغمبرس آئے نہ دن یہ پانچ چیز آئے میں عطا کرنے پت کر بیان فرماوان نصرت بالروب مسیرۃ شہر نصرت بالروب مسیرۃ شہر میون روب میون دب دب چو میس مخالفس پہ پیوان اکی رت چ مسافت پہ میون دشمن آخرت دور آخرت توت واتنس لگان امس پیوان اکس رت کس مسافت پہ روب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سن شجاع بہادر عظیم ترین بہادر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نت نن کرنا مکم مگر دہو ربن کور انا فتحنا لك فتحا مبینا نازل فرمان رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم احلت لی الارض مسجدا وطہورا جعلت لی الارض مسجدا وطہورا میں پٹ گو رب العالمین سن بیاخ آخر نام کہ پور کائنات کائنات سرزمین آئے میان خطر بناونا مسجد بے پاکی ہن ذریع حض اگر آب آشن بکر تیمم یہ میان خطر جائز میں بروہ اس نے یہ کاش خطر جائز یہ پہ فرمان رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم وَأُحِلَّتْ لِيَ الْغَنَائِمُ غنیمت مالی غنیمتا میں خطر حلال کرنا یہ زن امی بروہ اس نے یہ حلال ام بروہ اس اگر کان اس کاش پہ فتح لبن ام سن یہ مال اس آسن دشمن سن یہ اس جمع یون کرنا پتوس یوان نار برد کرنا تو اس نار دن ایمان مگر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس خطر آو مال غنیمت حلال کرنا وَعْلَمُوا أَنَّمَا غَنِمْتُمْ مِنْ شَيْءٍ فَأَنَّ لِلَّهِ خُمُسَهُ وَلِلرَّسُولِ مال غنیمت جیو الک مزم حصہ چھ اللہ تعالیٰ اس بے تشدس رسول اس علیہ الصلاۃ والسلام اس اتھے پہ فرمو وَأُوتِيتُ الشَّفَاعَةَ بے آؤ میں پٹ باغ انعام کرنا میں آئی شفاعت کبرا عطا کرنا اور یم چیز یم رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خطر خاص خصوصی انعام آخرت کے انعام و مز بیاخ انعام کوثر انا آتینا کل کوثر اشد کرو تو کوثر عطا کوثر کیا ہو امام بخاری کرن بیان رحمت اللہ علیہ امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ کرن بیان امام ولمت حدیث مبارک کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو الکوثر نہر فی الجنہ کوثر ہسا چھ جنت چاہ نہر حافتہ من ذہب امیک یم کنار چھ یم چھ سونک کنار یعنی کاشر پٹ یس گہار چھ امیک یہ سنو اور والماء یجری علی اللؤلؤ آب چھ پکان موتین پیٹھ کن موتی یم چھ جواہر و موتی تمن پیٹھ چھ پکان وماؤہ اشد بیاضا من اللبن امیک آب یس چھ یہ دود کھت زیادہ سفید و احلا من العسل یہ شہد کھت زیادہ میوٹھ یہ فرمو کوثر تعریف رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس آو کوثر عطا کرنے رب کرن بیان انا آتینا کل کوثر اشد کرو تو ایک کوثر عطا یہ نعمت عظیم ترین نعمت جنت چو نعمت تمن اخ نعمت واریہ انعامات تمن تمن سے اخ نعمت یہ تے وہ کیا شے مت تقاز امی تقاز شکر کروں فصلی لربک فصلی لربک لہذا پر ہز نماز یہ تو فرمون ربن بلکہ فرمون لی ربک پنس ربس کر اخلاص کر پنی نماز مز بر ہز اخلاص للہیت اگر نماز من اخلاص آشی نماز للہ آشی یہ نماز اچھ فائدہ حض اگر یہ للہ آشن
یہ رد کرنا بیاکھ چیز اس علماء کرنا بیان فرماون بیاکھ چیز گھ نماز مل آن متابعت متابعت گئی پیروی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم قیام کس پہ کرت قیام کر تس پہ اس پہ قیام کر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رکو کر تس پہ اس پہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رکو کر قلما کر تس پہ اس پہ رسول رحمت علیہ الصلوۃ والسلام کر سجد کر تس پہ اس پہ کر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سجدن دون درمیان بہ کس پہ اس پہ بہان اس پیغمبر آخر الزمان علیہ الصلوۃ والسلام دوم سجدہ یل کرک شکر تس پہ اس پہ کران اس رسول رحمت علیہ الصلوۃ والسلام پتہ بیئی تھوٹ وزک بیئی کر تتھے پہ اس پہ کران اس محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ات پن کرنس تھوک پن ات کس پہ تھوک پتہ کیا پڑک پتہ کم انداز پڑک قیام کر دوبارہ تتھے پہ اس پہ کر رسول رحمت علیہ الصلوۃ والسلام مطابعت چھ واجب کیا فرمو نبی رحمت علیہ الصلوۃ والسلام صلو مسلمانو نماز پڑھو یت فرموک نا پتہ اس پہ دن ونیا انسانس اس پہ نہ فرموک کما رأیتمونی اصلی نماز پڑھو مگر تس پہ پڑھو اس پہ تہوی وچھو دو نماز پڑھن اس پہ تہوی وچھو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھن اگر نماز آش تس پہ اس پہ پر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نماز چھ نماز اگر تس پہ نا تیل چھن یہ نماز کی یہ نماز چھن تیل درست کی انسان ونی بکر اس من توازو بکر اس من للہیت براپنا تقوی بکر خشو بکر خضو مرحبا یہ چھ رت جذبات مگر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سو متقی اس نے کائنات اس من کان رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سو خشو تو خضو کرن وال اس نے کائنات اس من کان رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم شو عابد عبادت کرن وال اس نے کائنات اس من کان اگر چھ شی کرن عبادت چھ تھاون برہ کر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم توی ونے ربن توی ونے ربن لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة جان خاطر ساوسي رسول اكرم صلى الله عليه وسلم بهترين نمون گو فصلي لربك پرهز نماز مگر پد پنس ربس خاطر یہ کیا چھو یہ شکریہ یہ شکر گزاری تمن نعمتن ہن بے کیا کرک وانہر بے کر قربانی قربانی کر بے بس قربانی لن ینال اللہ رحمها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم ربش چون ما ضرورت ربش چون خون ضرورت ربش چون تقوى ضرورت ربش چون ضرورت یس میون بندو قربانی کرن چو ایم کلاو قربانی پیش پیش میانی خاطر کننا یما چو غار اللہ سننا بیش کرن قربانی کیا جی بیان تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم من ذبح لغیر اللہ لعن اللہ من ذبح لغیر اللہ تا شخص سے سن لعنت یو شخص رب العالمین سن برائے بے کاش ان ناو ذبح کری توی ون فر رب العالمین ولا تاکلو مما لم یذکر اسم اللہ علیہ سو چیز نہ کھجم یا چیز اس پہ ناو آشی حرامت اللہ تعالی سن توی ان رب العالمین فذکر اسم اللہ علیہ کریو سا یمن پنن جانورن پہ یم جانور ذبح کریو بہیمت الانام من یم ذبح کریو پنن جانور یمن کیا کریو یمن پہ کریو اللہ تعالی سن ناو کریو بسم اللہ اللہ اکبر بسم اللہ اللہ تعالی سن ناو سید اش ذبح کرن نچو یزو مارن کیا حق شو بے بنن امش نشو زو مت چو زو مگر بشو زمی زو حیوان بکیا شو حیوان
مے گژھنا سوال پگہ رب العالمین برہ کن یہ زو کیا ہوت ہوت تمس بہ دم جواب ٹھ حض فرما ونہر قربانی کرو مگر قربانی کرزو تھی پہ نماز چھو پڑان دنو چیز آئی اکوٹ نماز تھی قربانی تھی تھی پہ گئی جائے آو قل ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین میں نماز میں قربانی میون زندہ روزن میون مرن للہ رب العالمین یہ رب العالمین خاطر اس پہ نماز من اخلاص اس ضروری اس پہ نماز من اخلاص اس واجب اس پہ نماز من مطابعت اس واجب تھی پہ اخلاص واجب قربانی من تھی پہ قربانی من اخلاص واجب اگر اخلاص ورائے اس قربانی یہ رائے الہ یاد چھونا عبداللہ بن ابی نیار رضی اللہ تعالی عنہ یہ در خدمت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمان ذبحت قبل ان اصلی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آج سو ایام اقل و شرب کھین چین دہ بہت وجہ صبح فجر نماز پڑھتی مے حض کر پن کٹ ذبح عبداللہ بن نیار رضی اللہ عنہ امام مسلم حدیث مبارک رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرماون فرماون لا تجزین میم ہسا من ذبح قبل الصلاة فليعد اگر نماز برون چھ کورمت قربان یہ دہرن امس آو نو قربان کیا ات من مطابعت ات من پیروی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم گو لازم قربانی من تھی اخلاص تھی گھا آن للہ بہ قربان کرن حض ماز کن ٹھیک یہ اصل مگر اصل چیز اس سہ رب العالمین سن رضا مے گھ رب العالمین خوش گھن مے گھ رب العالمین رج گھن کیا یہ کور حلال مے خطر رب العالمین من دہن اتھے پہ گھ مے مطابت آن محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سنز فرماوان صحابی فرماوان رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کر قربان زکٹ عملہینی ہنگل اقرنینی یہ واری بھری بھرکم اس اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم تھو پن پائے مبارک یہندس یمن زنگن پہ اور پتہ کر ذبح گو طریقہ تی یہ طریقہ اس رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہند اگر قربانی من آش طریقہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہند اگر قربانی من آش اخلاص تیل عبادت برابر عبادت تھی پہ اس پہ نماز اس پہ نماز اللہ تعالیٰ قریب کرن بندس قربانی تر تھی پہ رب العالمین قریب بندس ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین اور پتس رب العالمین سورت کریم اس من فرماون ان شان اک هو الابتر چین دشمنی مشی مسج ابتر لکون ابراہیم رضی اللہ عنہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان سدہن رتن ہن فرزند ارجمن ابراہیم گسن وفات لکو دس پام ہے محمد ہسا گو ابتر منقطع گئی ام سن نسل ام سن ذکر گش وی ختم رب العالمین فرمو ان شان اکا ہوا الابتر سن حض کے بلکہ منقطع گش ذکر تسن یمی پام دس تو سری اگر آز غور کرو چھان بعد لگی خبر یہ کس اس نچن خبری یہ پام دن وول کس اس تت برعکس رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہن تذکر موجود رب العالمین کرو دعا رب العالمین سن قربانی غلام مخلص رب العالمین اس کر اخلاص نصیب رب العالمین مطابقت کر نصیب اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور